टैक्स एमनेस्टी दरअसल गवर्नमेंट की तरफ से टैक्स पेयर के लिए एक कोशिश है कि वो अपने आप को क्लीन करें, अपने गुज़श्ता वाजिबुल अदा टैक्स को कंसेशनल रेट पर अदा करके अपनी आमदनी और असासाजात को लीगलाइज करें। लेकिन अगर ऐसे अफराद जिन पर टैक्स एमनेस्टी स्कीम लागू होती हैं और वो अवेल नहीं करते तो टैक्स अथॉरिटीज कानूनी कार्रवाई कर सकती हैं। मुख्तलिफ इकोनॉमिस्ट्स और टैक्स एक्सपर्ट्स ने टैक्स एमनेस्टी की जो डेफिनेशन की हैं उन पर एक नजर डालते हैं। हुकूमत की तरफ से जारी करदा टैक्स एमनेस्टी को बाकायदा एक कानूनी हैसियत हासिल होती है और किसी आमदन और जायदाद को कोई शख्स या कोई कंपनी कब तक छुपाएंगे। ऐसा लगता है कि टैक्स पेयर और हुकूमत के दरमियान एक मुकाबले की कैफियत रहती है। एक तरफ बुनियादी तौर पर दो अकसाम है और पूरी दुनिया में भी टैक्स एमनेस्टी को दो कैटेगरीज में तकसीम किया जाता है। इससे इन्वेस्टर सरमायाकारों को फायदा होता है क्योंकि वो बकाया टैक्स की रकम या अनपेड टैक्स पर भी मुनाफा हासिल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं हूं आमिर नईम अहमद एंड वेलकम टू ट्रेनिंग एंड ट्रेनिंग्स। आज हम इस वीडियो में टैक्स एमनेस्टी स्कीम के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि टैक्स माफी स्टेट में रेवेन्यू का एक बहुत बड़ा जरिया होते हैं और टैक्सेस किसी भी मुल्क की इकोनॉमी में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। लिहाजा हुकूमत टैक्स कलेक्शन के लिए मुख्तलिफ मेथड्स, लॉज, पॉलिसीज, रूल्स एंड रेगुलेशन जारी करती रहती है ताकि रियासत की आमदनी को बढ़ाया जा सके। हुकूमत के इस्तेमाल करदा तरीकों और पॉलिसीज में से एक पॉलिसी ऐसी है, अगर हुकूमत उसे जारी करती है तो टैक्स महसूलात में इजाफा हो सकता है। इस पॉलिसी को टैक्स एमनेस्टी का नाम दिया जाता है। बहुत सारे तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर मुमालिक टैक्स एमनेस्टी पॉलिसी लागू करते हैं। दुनिया के बेशतर मुमालिक में हुकूमत ने जो टैक्स रेवेन्यू वसूल किया होता है वो गवर्नमेंट लाइबिलिटीज को पूरा करने के लिए काफी नहीं होता। टैक्स एमनेस्टी प्रोग्राम एक ऐसी मुअस्सर पॉलिसी है जो शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म बेनिफिट्स, मुख्तसर और दरमियानी मुद्दत के फवायद पैदा करती है। टैक्स की पैदावार में फौरी इजाफे के लिए और इसके मौजूदा टैक्स स्ट्रक्चर को तब्दील किए बगैर, यानी इसकी टैक्स की शरह, टैक्स रेट्स और बुनियाद को तब्दील किए बगैर टैक्स माफी प्रोग्राम एक मुअस्सर पॉलिसी इकदाम है। अब हम टैक्स एमनेस्टी को डिफाइन करेंगे। व्हाट इज टैक्स एमनेस्टी स्कीम। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये वीडियो जरूर पसंद आएगी और ये भी उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करेंगे। और इसके साथ ही अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल के बटन को भी जरूर प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। लेट्स टेक एन ओवरव्यू ऑफ टैक्स एमनेस्टी। टैक्स एमनेस्टी एक शॉर्ट टर्म पॉलिसी और आर्जी स्कीम होती है। टैक्स एमनेस्टी या टैक्स माफी गवर्नमेंट की तरफ से एक ऐसी लिमिटेड टाइम अपॉर्चुनिटी है या एक ऐसा महदूद वक्त के लिए मौका है जो कि सर्टेन ग्रुप्स ऑफ टैक्स पेयर्स के लिए फराहम किया जाता है ताकि वो अपनी आमदनी और असासाजात को डिक्लेयर करके टैक्स की एक मामूली रकम या टैक्स की एक मुकर्रर रकम, डिफाइन अमाउंट ऑफ टैक्स वगैरह अदा करके अपने गुज़श्ता और मौजूदा टैक्स वाजिबात को खत्म करें, यानी उनकी टैक्स लाइबिलिटी को राइट ऑफ किया जा सके। टैक्स एमनेस्टी दरअसल गवर्नमेंट की तरफ से टैक्स पेयर के लिए एक कोशिश है कि वो अपने आप को क्लीन करें, इस उम्मीद के साथ कि वो अपने वाजिबुल अदा टैक्सेस कम टैक्स रेट्स पर जुर्मानों की माफी समेत अदा करें और मुस्तकबिल में अपने टैक्स अदा करते रहेंगे। हुकूमत इस स्कीम के तहत अपने शहरियों की हौसला अफजाई करती है कि इस स्कीम का फायदा उठाते हुए अपनी इनकम और असासाजात को डिक्लेयर करते हुए अपने गुज़श्ता वाजिबुल अदा टैक्स को कंसेशनल रेट पर अदा करके अपनी आमदनी और असासाजात को लीगलाइज करें और फॉर्मल और डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी का हिस्सा बने। इस तरह की स्कीम आम तौर पर गैर मामूली, एक्सेप्शनल और महदूद मुद्दत के लिए पेश की जाती हैं। ये टैक्स एमनेस्टी स्कीम या तो सब के लिए हो सकती है या टैक्स दहनगान या टैक्स के कुछ ग्रुप्स तक महदूद हो सकती है, जिनमें टैक्स दहनगान और टैक्स ना दहनगान, टैक्स पेयर्स एंड नॉन टैक्स पेयर्स
دونوں شامل ہو سکتے ہیں، اور ان سکیمز کے تحت عام طور پر فیسلٹی لینے والوں کے خلاف کسی بھی قسم کی قانونی کارروائی، سول اور کرمنل پروسیڈنگز نہیں کی جاتی۔ لیکن اگر ایسے افراد جن پر ٹیکس ایمنسٹی اسکیم لاگو ہوتی ہیں اور وہ اویل نہیں کرتے تو ٹیکس اتھارٹیز قانونی کارروائی کر سکتی ہیں۔ مختلف اکانومسٹس اور ٹیکس ایکسپرٹس نے ٹیکس ایمنسٹی کی جو ڈیفینیشن کی ہیں ان پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ ٹیکس ایمنسٹی ڈیفائنڈ بائی بیئر کیتھرائن in 2008 a limited time offer by the government to a specified groups of taxpayers to pay a defined amount in exchange for forgiveness of a tax liability, including interests and penalties relating to a previous tax period or periods, as well as freedom from legal prosecutions. Second definition, which is defined by Eric Lee Borgen in 2006, a tax amnesty can be defined as a program that provides for a reduction in real terms of taxpayers' declared or undeclared tax liabilities as established by law. ایسے افراد جن پر ٹیکس ایمنسٹی سکیمز لاگو ہوتی ہیں اور وہ اویل نہیں کرتے تو ٹیکس اتھارٹیز قانونی کارروائی کر سکتی ہیں۔ حکومت کی طرف سے جاری کردہ ٹیکس ایمنسٹیز کو باقاعدہ ایک قانونی حیثیت حاصل ہوتی ہے، اور کسی آمدن اور جائیداد کو کوئی شخص یا کوئی کمپنی کب تک چھپائیں گے، اس کی لیگل اور فائنینشیل حیثیت کو کبھی نہ کبھی تو ظاہر کرنا ہی پڑتا ہے۔ لہٰذا شہری قانون سے چھپنے کی بجائے اس اسکیم سے فائدہ اٹھائیں، تاہم ان پالیسیز کی وجہ سے بہت سارے افراد فائدہ اٹھا لیتے ہیں، اور یہ بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ حکومت کی جاری کردہ پالیسیز پر ٹیکس پیئر مکمل طور پر عمل کر رہا ہو یا مکمل اعتماد کا اظہار کر رہا ہو۔ ایسا لگتا ہے کہ ٹیکس پیئر اور حکومت کے درمیان ایک مقابلے کی کیفیت رہتی ہے۔ ایک طرف ٹیکس دہندگان ٹیکس سے بچنے اور ٹیکس کی شرح کم سے کم ہونے کی راہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور دوسری طرف حکومت ٹیکس کی رقم کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ اسی کشمکش میں حکومت ٹیکس ایمنسٹی کی پالیسی کا انتخاب کرتی ہے۔ اب ایک نظر ٹیکس ایمنسٹی کی اقسام پر۔ ٹائپس آف ٹیکس ایمنسٹیز۔ ٹیکس ایمنسٹی کی اقسام۔ عام طور پر ٹیکس ایمنسٹی کی اقسام کے لحاظ سے پوری دنیا میں بڑے پیمانے پر فرق پایا جاتا ہے۔ بنیادی طور پر دو اقسام ہیں، اور پوری دنیا میں بھی ٹیکس ایمنسٹی کو دو کیٹیگریز میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ نمبر 1، ٹیکس ایمنسٹی آن دی بیسز آف فائنینشیل ریلیفز۔ نمبر 2، ٹیکس ایمنسٹی آن دی بیسز آف لیگل ریلیف۔ کچھ ایسی سکیمیں ہیں جن میں حکومت ٹیکس ڈاجرز کو فائنینشیل ریلیف دیتی ہے۔ اسی طرح کی سکیموں کے تحت حکومت ٹیکس چوری کے نتیجے میں بننے والی فائنینشیل پینلٹیز کے تمام یا کچھ حصے کو معاف کرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ تمام سول اور کرمنل پینلٹیز کو بھی معاف کر دیا جاتا ہے۔ کچھ معاملات میں فائنینشیل ریلیف کی ایک یہ بھی صورت ہے کہ حکومت ٹیکس دہندگان کو اجازت دیتی ہے کہ وہ ایک لانگ ٹرم پیریڈ کے دوران آسان قسطوں میں ٹیکس کی پوری رقم واپس کر دیں۔ لہٰذا اس سے انویسٹر سرمایہ کاروں کو فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ بقایا ٹیکس کی رقم یا ان پیڈ ٹیکس پر بھی منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن ایسے معاملات میں کوئی قانونی استثناء، کوئی بھی لیگل ریلیف فراہم نہیں کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آمدن کرمنل ایکٹیویٹیز یا دیگر غیر قانونی ذرائع کے ذریعے سے ٹیکسیبل انکم حاصل ہوتی ہے تو حکومت ٹیکس دہندگان کے خلاف قانونی کارروائی کر سکتی ہے۔ دوسری طرف ٹیکس معافی کی کچھ ایسی سکیمز بھی ہیں جو قانونی معافی یا لیگل ریلیف بھی فراہم کرتی ہیں۔ یہ سکیمیں بنیادی طور پر اس بات کی یقین دہانی کراتی ہیں کہ حکومت ٹیکسیبل انکم کے ذرائع نہیں پوچھے گی، اور حکومت ٹیکس وصول کرنے کے بعد ٹیکس دہندگان کے خلاف کسی بھی قسم کی تحقیقات یا معلومات فراہم نہیں کرے گی۔ کچھ اکانومسٹ اور ٹیکس ایکسپرٹس ایمنسٹی سکیمز کی اور بھی ٹائپس بیان کرتے ہیں جو کہ بنیادی اقسام سے ہی اخذ کی گئی ہیں، جیسے نمبر 1، دی براڈسٹ فارم آف ایمنسٹی۔ دی براڈسٹ فارم آف ٹیکس ایمنسٹی از an ideal type of amnesty۔ ٹیکس ایمنسٹی کی براڈسٹ فارم یہ ہے کہ حکومت ماضی کے تمام ٹیکسز، فائن، پینلٹیز اینڈ انٹرسٹ اور سول اینڈ کرمنل پروسیڈنگ سب معاف کر دے۔ اس طرح کی ٹیکس ایمنسٹی کا مقصد سابقہ سالوں کا ٹیکس جمع کرنا نہیں ہوتا، بلکہ مستقبل کے لیے انڈیویجولز اور کمپنی کو ٹیکس نیٹ میں لانا اور ٹیکس رول میں رکھنا ہوتا ہے۔
لیکن حکومتیں عام طور پر اس قسم کی ایمنسٹیز پیش نہیں کرتی۔ نمبر 2، دی نیرویسٹ فارم آف ایمنسٹی۔ ٹیکس ایمنسٹی کی نیرویسٹ فارم یہ ہے کہ حکومت ٹیکس دہندگان سے تمام ٹیکس، فائن، پینلٹیز اینڈ انٹرسٹ اور تمام سول جرمانے وصول کرے گی، لیکن تمام کرمنل پینلٹیز اور لیگل پروسیڈنگ معاف کر دے گی۔ اس قسم کی ٹیکس ایمنسٹی کا مقصد یہ ہے کہ جو افراد پہلے ٹیکس عائد ہونے سے بچ چکے تھے ان سے گزشتہ سالوں کا ٹیکس وصول کرنا اور ان کو ٹیکس نیٹ میں اور ٹیکس رول میں لا کر ڈاکومنٹڈ اکانومی کا حصہ بنانا ہوتا ہے۔ نمبر 3، a broader form of amnesty۔ ٹیکس ایمنسٹی کی براڈر فارم یہ ہے کہ حکومت ٹیکس دہندگان سے تمام ٹیکسز اور انٹرسٹ جو کہ ڈیو ہے وصول کرے گی، لیکن وہ تمام سول اور کرمنل جرمانے معاف کر دے گی۔ نمبر 4، another form of amnesty۔ ٹیکس ایمنسٹی کی ایک ٹائپ یہ ہو سکتی ہے کہ ٹیکس دہندگان حکومت کو ماضی کے تمام ٹیکسز یا ایک خاص حصہ ادا کرے گا، لیکن ان ٹیکسوں کی وجہ سے انٹرسٹ یا پینلٹیز معاف کر دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ تمام سول اور کرمنل جرمانے بھی معاف کر دیے جائیں گے۔ So ladies and gentlemen, that's all for today. See you next time with another new video. Thank you. Take care.